इनकी तरफ से पाबंदी लगी हुई है। शुरू। الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت وقال النبي صلى الله عليه وسلم من كانت الآخرة همه جعل الله غناه في قلبه وجمع له شمله وأتته الدنيا وهي راغمة ومن كانت الدنيا همه جعل الله فقره بين عينيه وفرق عليه شمله ولم يأته من الدنيا إلا ما قدر له۔ قرآن مجید کی ایک آیت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ حدیثیں پڑھی ہیں، دعا ہے اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آج اگست کی 10 تاریخ ہے 2018، 14 اگست بھی عنقریب آنے والی ہے، جوش و خروش سے یوم آزادی منایا جائے گا۔ یوم آزادی کے حوالے سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں۔ اچھی بات ہے لوگ یوم آزادی مناتے ہیں، اپنے ملک سے محبت کا اظہار کرتے ہیں، ہم بھی ہر سال 14 اگست کے موقع پہ کوئی نہ کوئی ایونٹ رکھتے ہیں، کوئی ایسا پروگرام رکھتے ہیں جس سے لوگوں کے اندر ملک کی محبت پیدا ہو۔ لیکن یہاں ایک بات کا سمجھنا بہت ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ اس کائنات کو بنانے والی ذات اللہ کی ذات ہے۔ ہمیں مختلف قوموں میں تقسیم کرنے والی ذات اللہ کی ذات ہے۔ بعض لوگ ملک کی محبت میں حدود سے تجاوز کرتے ہیں، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ ملک سے محبت کے اظہار میں حدود سے تجاوز کرتے ہیں۔ ان کو یعنی محبت نہیں ہوتی، مگر محبت کا جو اظہار کا انداز ہوتا ہے اس سے ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ ان سے بڑا محب وطن کوئی ہے ہی نہیں، لیکن وہ ملک کی بنیادوں کی دھجیاں اڑا رہے ہوتے ہیں۔ 14 اگست کے موقع پہ آپ نے دیکھا ہوگا بعض مواقع پہ، بعض جگہوں پہ نوجوان لڑکے اور لڑکیاں خوب ہلا گلا کر رہے ہوتے ہیں، ڈانس کر رہے ہوتے ہیں مکس گیدرنگ کے ساتھ، ان کو انٹرٹینمنٹ کا ایک موقع مل جاتا ہے۔ لیبل لگا پاکستان میں یہ سب چیزیں برداشت کرنی پڑیں گی آپ کو۔ شکر ہے لائٹ آ گئی۔ چلیں بھائی، تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ 14 اگست پہ بہت سے اچھے کام بھی ہوتے ہیں، لیکن یہ جو ہماری نئی نسل ہے یہ کنٹرول سے باہر ہو جاتی ہے۔ یہ بات خوب اچھی طرح ذہن نشین کریں،
کہ ہم سب سے پہلے اللہ کے ہیں جس نے ہمیں بنایا، اور قیامت کے دن اللہ سب سے پہلے اپنے بارے میں سوال کرے گا۔ تو ملک سے محبت تو کرنی چاہیے کیونکہ ملک کی حفاظت اس پر موقوف ہے، لیکن وہ محبت بھی کسی تمیز کے دائرے میں ہونی چاہیے، ادب کے دائرے میں ہونی چاہیے۔ بالکل ایسے ننگ دھڑنگ ہو جانا، بعض جگہوں پر تو شرابیں بھی پی جانے لگی ہیں، تو یہ پاکستان کے نظریے کے ساتھ بہت بڑی غداری ہے۔ جن لوگوں نے پاکستان بننے کے لیے قربانیاں دی تھیں، وہ اگر زندہ ہو جائیں اور یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھنا شروع کریں تو ان کو کس قدر افسوس ہوگا۔ آپ مجھے بتاؤ کہ کیا بھلا کوئی ناچنے کے لیے اور شراب پینے کے لیے بھی قربانی دیتا ہے؟ کتنے لاکھوں لوگ کٹے ہیں جب ہندوستان اور پاکستان ڈیوائیڈ ہوئے ہیں۔ اللہ نے ہمیں ایک ریاست دی جس میں ہم اسلام کی بات تو کر سکتے ہیں، اسلام پر عمل نہ بھی کریں تو آواز تو اٹھا سکتے ہیں کہ ہمارا ملک ہے۔ دنیا کی ہر ریاست ایسی نہیں ہے جس میں آپ اسلام کی آواز اٹھائیں۔ پاکستان وہ ریاست ہے جس میں آپ اسلام کے لیے آواز اٹھا سکتے ہو۔ جو آپ کی آواز کو کچلے گا وہ ظالم کہلائے گا۔ تو اس لیے بات میں یہاں سمیٹتا ہوں، جو اصل موضوع ہے وہ میرا یہ نہیں ہے، یہ چھوٹی سی بات تھی جو ذہن میں تھی کہ 14 اگست آ رہا ہے تو بالکل مادر پدر آزاد نہ ہو جائیں۔ ملک سے یقیناً محبت کرنی چاہیے، اور اس لیے کرنی چاہیے کہ خاص طور پہ ہمیں اپنے ملک سے اس لیے کہ پاکستان جیسا اس وقت اسلامی ملکوں میں اسلام کے دفاع کے لیے، اسلام کے دفاع سے میری مراد ہے مسلمانوں کے دفاع کے لیے، اتنا طاقتور ملک ابھی تک پاکستان کے علاوہ کوئی ہے نہیں۔ اگر پاکستان اللہ نہ کرے راستے سے ہٹ گیا تو آگے پھر اسلام دشمن قوتوں کے لیے ریاستوں کو ہڑپ کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ یہ پاکستان ہے جو کباب میں ہڈی بنا ہوا ہے۔ اور ایک بات خوب اچھی طرح کان کھول کے سمجھ لیں، پہلے سن لیں پھر سمجھ لیں، ٹھیک ہے نا؟ آپ کہیں گے کان کھول کے سمجھیں گے کہاں، سنیں گے نا۔ وہ یہ ہے کہ جو بڑی طاقتیں ہوتی ہیں وہ ریاستوں کو ہدف بناتی ہیں، کیونکہ ان کی سوچ بھی بڑی ہوتی ہے، اور جو چھوٹی ذہنیت کے لوگ ہوتے ہیں ان کو ریاستوں سے فکر نہیں ہوتی، وہ دو دو تین تین چار چار فرد کا سوچ رہے ہوتے ہیں۔ سمجھ رہے ہیں؟ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، وہ بگڑ گیا، وہ بگڑ گیا، وہ یہ سوچ رہے ہوتے ہیں۔ مثلا ہم جب کسی سے بات کرتے ہیں کہ بھائی ملک کو بچانے کی فکر کرو، تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ کیا کچھ نہیں ہو رہا ملک میں، شرابیں پی جا رہی ہیں، طوائف خانے چل رہے ہیں۔ آپ افراد کو دیکھ رہے ہو اور ہم کسے دیکھ رہے ہیں؟ ریاست کو۔ کیونکہ ریاست اگر ختم ہو جائے تو پھر یہ طوائف خانے چھوٹا مسئلہ بن جائے گا، ہر گلی محلہ طوائف خانہ بن جائے گا۔ ابھی اگر کوئی خیر نظر آ رہی ہے نا، خیر، وہ بھی اس لیے کہ ریاست محفوظ ہے۔ آپ کو شر تو نظر آ رہا ہے ملک کے اندر، جو خیریں ہیں وہ آپ کو نظر نہیں آ رہی، یہ خیریں ختم ہو جائیں گی، برباد ہو جائیں گی۔ بہت مشکل ہے سمجھانا، کیا کریں۔ دیکھو جب خلافت عثمانیہ تھی، ایک بہت بڑی ریاست تھی مسلمانوں کے پاس، اس وقت جو شر پسند لوگ تھے ان کو ترکوں کی برائیاں نظر آ رہی تھیں، لیکن ترکوں کی وجہ سے جو اسلام کا نام دنیا میں بلند تھا اس سے وہ نظر انہوں نے ہٹائی ہوئی تھی۔ وہ کہتے تھے ترک قبر پرست ہیں، ترکوں میں یہ بدعتیں ہیں، یہ مسئلہ، یہ مسئلہ۔ بالآخر ترکی کی خلافت کا
گلا گھونٹ دیا. اس کے بعد کیا نتیجہ نکلا؟ خود ترکی کا کیا حشر ہوا؟ قبر پرست تھے مگر توحید کے لیے بیان کرنے والے بھی موجود تھے. لیکن پھر جو ترکی کا تباہ ہوا ہے وہ قبر پرستی اور توحید ان کا مسئلہ ہی نہیں رہی. مذہب کو انہوں نے اپنے آئین اور قانون سے نکال کے باہر رکھ دیا. اور پھر دنیا میں جو غیر مسلم قوتیں, جو اسلام دشمن قوتیں اس مسلمانوں پر جو شیر ہو گئیں, ان کے راستے میں رکاوٹ بننے والا کوئی بھی بولو بھائی نہیں رہا. بوسنیا کا مسئلہ کھڑا ہوا ہے خلافت عثمانیہ کے خاتمے کے بعد. جب تک خلافت قائم تھی بوسنیا کی طرف کوئی میلی آنکھ اٹھا کے بولو نا یار نہیں دیکھ سکتا تھا. اسرائیل کا مسئلہ کھڑا ہوا ہے خلافت عثمانیہ کے ختم ہونے کے بعد. جب تک خلافت عثمانیہ تھی فلسطین مکمل کس کے ہاتھ میں تھا؟ مسلمانوں کے ہاتھ میں تھا. کوئی یہودی آنکھ اٹھا کے بھی نہیں دیکھ سکتا تھا. اسلام سر اٹھا کے جینے کا حکم دیتا ہے. ایسی پالیسیاں جس سے ہمارا سر جھک جائے, یہ پالیسیاں ہمیں تباہ کر دیتی ہیں. اسی لیے علماء یہ کہتے ہیں کہ اب جو بھی ہے جیسا بھی ہے ملک, اگر آپ نے اس کی خامیاں دیکھ دیکھ کے اس کو تباہ کرنے کی کوشش کی تو اس سے بھی بولو بھائی جاؤ گے, بالکل ہی تہس نہس ہو جاؤ گے. تو اسی میں رہتے ہوئے جو ہو سکتا ہے اس ملک کے لیے کوشش کرو, اس کی اصلاح کی کوشش کریں. اور کو ایجوکیشن کے خلاف ٹھیک آپ کہیں گے گھوم پھر کے وہیں آ گیا. دیکھو ایک بات آپ کو بتاؤں میں, اگر آپ اجازت دو, باتیں بتانے کے لیے بیٹھا ہوں نا یہاں. یہ جو میں ایک ہی ٹاپک کو گھماتا رہتا ہوں تو مجھے کوئی بیماری نہیں ہے نفسیاتی. بعض لوگوں کو کوئی نفسیاتی بیماری ہو جاتی ہے تو وہ ان کو بس اسی ٹاپک کو چھیڑنے میں مزہ آتا ہے. تو وہ جو نفسیاتی بیماری کی وجہ سے ٹاپک چھیڑا جاتا ہے نا بار بار, تو وہ ٹاپک ہوتا ہے جس کی اہمیت نہیں ہوتی. اس میں انسان یہ تاویل کر سکتا ہے یا یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ حضرت جی کو کوئی مسئلہ ہو گیا ان کے ساتھ, کہ بار بار ایک ہی ٹاپک کو گھما گھما کے بولو بھائی لا رہے ہیں. لیکن میں جو ایک ہی ٹاپک کو بار بار گھما گھما کے لا رہا ہوں اور لاتا رہتا ہوں, اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھو بھائی ہم یہاں بیٹھے ہیں اپنی سی کوشش کے مطابق معاشرے کی اصلاح کرنے کے لیے جو ہم سے ہو سکے. تو معاشرے میں جو برائی ہوگی اور جس برائی کی وجہ سے ہمیں نظر آ رہا ہے کہ یہ بہت بڑی تباہی پھیلنے والی ہے, تو دل چاہے گا نا اسی برائی کو بار بار ہائی لائٹ کیا جائے تاکہ لوگ اس سے بچیں. میں نے ایک مثال دی تھی بیان میں کہ اگر ایک بہت بڑا پتھر ہے اور آپ اس کو لڑکانا چاہتے ہیں, ایک غلط طریقہ ہے کہ چار چھ آدمی مل کے دھکا دیں اس کو, بہت ٹائم لگے گا, انرجی زیادہ خرچ ہوگی اور اس کا جو آؤٹ پٹ ہے وہ بہت کم ہوگا. اور ایک طریقہ یہ ہے کہ کوئی لیور لیا جائے, راڈ لی جائے لمبی, اسے پتھر کے نیچے ٹکا کے پیچھے سے اس کو پش کیا جائے تو وہ لیور سے کیا ہوگا, ایک دم پتھر لڑک جائے گا. تو یہ جو ہمارا معاشرہ ہے نا, معاشرہ اس یہ جو تباہی کی طرف جا رہا ہے, تو اسلام دشمن قوتیں ہمارے معاشرے کو تباہ کرنے کے لیے بہت ساری چیزوں کو فوکس نہیں کر رہی ہیں کہ وہ پتھر میں ہر سم سے دھکا لگائیں. نہ نہ نہ, ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں دو چار چیزیں کنٹرول کر لو تو یہ خود بخود ہمارے غلام بن جائیں گے, ان میں غیرت حمیت شرم ختم ہو جائے گی, پھر جہاں پھیرو گے چلے جائیں گے. یہ نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات. تو وہ کیا چیز معاشرے میں پھیلانا چاہ رہے ہیں؟ بے حیائی. اللہ کی قسم ان کو قرآن پڑھنے سے تکلیف. آپ اپنے اسکولوں میں پہلی جماعت سے لے کے دسویں تک بخاری رکھ لو, قرآن رکھ لو, ان کو اس سے تکلیف نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں پڑھو, کس نے منع کیا قرآن پڑھنے سے؟ اللہ کی قسم ان کو اس سے تکلیف نہیں ہے کہ آپ سب لوگ جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے آئیں. یہ مسجدیں ان کے ہاں بھی ہوتی ہیں,
وہاں بھی لوگ نمازیں پڑھنے کے لیے بولو بھائی جاتے ہیں، حج پہ بھی جاتے ہیں، ان کو اس سے تکلیف نہیں ہے، ان کو زکات سے تکلیف، ان کے تو خود اپنے ٹرسٹ بنے ہوئے ہیں جن میں مسلمانوں سے بھی تعاون کرتے ہیں اور غیر مسلموں سے بھی کرتے ہیں، ان کو کسی چیز سے تکلیف نہیں ہے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ ہمارے مقابلے میں آ کے کھڑے، بولتے کیوں نہیں یار، بول لو یار. وہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ بولے نہیں میرے بیان کے جواب میں، جب میں بولوں نا بولو تو بولے نہیں ہو، یہ چاہتے ہیں تاکہ اثر نہ ہو، سبق آپ کو یاد نہ ہو. وہ ایک مولوی صاحب تقریر کر رہے تھے نا کہ تین آدمی جہنم میں جائیں گے، تو وہ انہوں نے بولا ایک وہ جو سود کھانے والا، دوسرا وہ جو بے نمازی، تیسرا بولنے ہی لگتے ایک بندہ کھڑا ہوتا کہہ رہا مولوی صاحب ایک سوال پوچھنا ہے. ان کو غصہ آ جاتا، بھائی بات مکمل تو کرنے دو. پھر یہ کہتے بھائی تین آدمی جہنم میں، ایک وہ اور ایک وہ اور ایک، ابھی بولنے ہی لگتے وہ کہتا ہے مولوی صاحب ایک سوال. ان کو پھر غصہ آیا، بولا یار ذرا چپ کرو، ابھی بات تو کمپلیٹ کرنے دو. پھر جب انہوں نے تیسری دفعہ کہا تین آدمی جہنم میں، ایک وہ اور ایک وہ، اور پھر وہ کھڑا ہوا کہ تیسرا یہ جائے گا جہنم میں، ٹھیک ہے تیسرا یہ جائے گا. تو کلچر کو جو چینج کرنا ہے نا، دیکھو برطانیہ میں، ہندوستان میں جب برطانیہ آیا ہے، برطانیہ جب ہندوستان میں آیا اس نے 100 سال سے زیادہ مضبوط حکومت کی ہے، 100 سال سے زیادہ مضبوط حکومت کی ہے. اس نے فوکس کس کو کیا ہے؟ اسکولوں کو، سمجھ رہے ہو؟ اسکول کا جال بولو بھائی پھیلا دیا. لیکن ہندوستان میں انگریز وہ کچھ نہیں کر سکا جو وہ سوچ کے آیا تھا، اور یہ گوروں کے ماہرین کا ریٹن میں یہ انہوں نے یہ بات لکھی ہے کہ ہندوستان میں ہم نے 100 سال حکومت کی ہے مگر اتنے اثرات نہیں چھوڑے جتنے دنیا کے دوسرے ملکوں میں چھوڑے ہیں. یعنی کہیں بھی انہوں نے قدم رکھا نا، چند سال حکومت کی ہے، جب وہ وہاں سے گئے ہیں تو ان ملکوں کو دیکھ کے لگتا ہی نہیں کہ کبھی یہاں مسلمان آباد بھی ہوئے ہوں، حالانکہ وہاں ہزار ہزار سال مسلمانوں نے حکومت کی ہے. اندلس میں مسلمانوں نے 1000 سال حکومت کی ہے، اندلس میں خلافت تھی باقاعدہ، لیکن غیروں نے چند سال حکومت کی ہے. جب وہ واپس گئے ہیں تو اندلس کو دیکھ کے لگتا ہی نہیں کہ یہاں کبھی مسلمان بھی رہے ہوں گے، مسلمانوں نے حکومت بھی کی ہوگی. کیوں؟ یہی پالیسی ان کی کہ ان میں شرم اور غیرت کو بولو بھائی ختم کرو. شرم اور غیرت کیسے ختم ہوتی ہے؟ بے غیرتی پر بیانات کرنے سے نہیں ہوتی. کہ میں آپ کو یہاں باقاعدہ بے شرمی کے فضائل بیان کرنا شروع کر دوں کہ دیکھو بے شرم بن جاؤ، بہت ثواب ملے گا. اللہ کرے جو میں سمجھانا چاہ رہا ہوں کسی طرح آپ لوگوں کی سمجھ میں آ جائے، شاید کوئی ایسا شخص بیٹھا ہو جو امت کے لیے خیر خواہ بن جائے. ہزاروں میں بعض دفعہ 2 آدمی ایسے ہوتے ہیں جن پہ بات اثر کر جاتی ہے اور وہ معاشرے میں کسی مقام پہ بہت بڑا کام کر جاتے ہیں. تو وہ فوکس کس چیز کو کر رہے ہیں؟ میں نے بتایا نا پتھر کی مثال سامنے رکھیں، چاروں طرف سے دھکے نہیں لگا رہے، ایک پوائنٹ کو فوکس کر رہے ہیں، ایک پوائنٹ کو. وہ کیا ہے؟ ان میں غیرت اور شرم کو بولو نا ختم. اب غیرت اور شرم کو ختم کرنا، یعنی ایک پوائنٹ پکڑ لیا انہوں نے ان کو پتا ہے کہ یہ ختم کر دو تو باقی سب خود بہت ختم ہو جائے گا. اذا فاتک الحیاء فافعل ما شئت، جب تم میں حیا ختم ہو جائے تو پھر جو چاہے کرو، کیونکہ حیا اور شرم ہی انسان کو برائیوں سے روکتی ہے. تو اب غیرت ختم کرنے کے لیے ایک تو پوائنٹ یہ آیا کہ غیرت ختم کرنی ہے، انہوں نے اس کو ہدف بنایا ہے، شرم اور حیا ختم کرنی ہے، باقی ادھر ادھر کہہ رہے ہیں ٹائم ضائع نہ کرو اپنا. اب غیرت دیکھو کتنے ہوشیار ہیں کہ غیرت اور شرم کو ختم کرنے کے لیے بھی ٹائم ضائع نہیں کر رہے، وہ کہہ رہے ہیں یہ ختم کرنے کے لیے بھی بہت سارے طریقے ہو سکتے ہیں مگر ان تمام طریقوں پہ ٹائم ضائع مت کرو. وہ بہت سارے طریقوں میں ایک یہ بھی ہو سکتا ہے کہ غیرت اور شرم کے خلاف بیانات کیے جائیں، مضامین لکھے جائیں، لیکن یہ ٹائم ویسٹنگ ہے. کیا خیال ہے بھائی؟ کتنے بیانات کریں گے شرم کے خلاف؟ لوگ بولیں گے کیا ہو گیا،
بھائی میں اگر یہاں آپ کو اللہ نہ کرے باقاعدہ یہاں بے شرم بنانے کے لیے میں بیانات کرنا شروع کر دوں, دیکھو شرم بہت بری چیز ہے, کوئی سنے گا میری یہ باتیں؟ کوئی بھی نہیں سنے گا. بولے کیا ہو گیا مولوی صاحب؟ تو انہوں نے کہا کہ نہ تو قرآن کو ان کے نصاب سے نکالنے کی ضرورت ہے, نہ حدیث کو, نہ مولانا کو ختم کرنے کی ضرورت ہے مسجدوں سے. یہ بہت سارے مولانا ختم نہیں ہو سکتے کیونکہ ان میں ورائٹیز بہت ہیں, کس کس کو ختم کریں گے؟ تو وہ تعلیمی اداروں کو فوکس کرتے ہیں کہ نئی نسل جو, بھائی یہ جتنے ابھی ہیں یہ ہمیشہ تھوڑی رہیں گے. آج جو آدمی 50 سال کا ہے وہ ممکن ہے 20 سال کے بعد دنیا میں نہ ہو. تو جو نئی نسل ہے وہ تمام کی تمام, وہ کہاں سے ہو کے جاتی ہے بولو یار؟ کیونکہ اسکول میں بچوں کو پڑھانا یہ ہر شخص کی مجبوری ہے. آپ اگر بچے کو اسکول نہیں بھیجیں گے وہ نہ دین کا رہے گا نہ دنیا کا. دنیا کا تو رہے گا نہیں تو پھر دین کا بھی نہیں رہتا وہ. جب ظاہر ہے ہر جگہ سے تانے ملیں گے, تجھے آتا واتا کچھ نہیں ہے, نہ کہیں جاب ملے گی, تو دین کا بھی نہیں رہتا. پھر وہ کہتا ہے ابے اللہ میاں نے پتہ نہیں مجھے کیوں پیدا کر دیا. اس طرح کی باتیں میں سنتا ہوں لوگوں سے, حالانکہ کر کچھ بھی نہیں رہا, کچھ بھی نہیں کر رہا. پھر الزام کس پہ لگاتا ہے؟ یار اللہ میاں نے پتہ نہیں مجھے بے روزگاری کے لیے کیوں پیدا کیا. تو اسکول ایک ایسی جگہ ہے. آپ کیسے بھائی مدرسے میں, تو مدارس میں جو طلبہ کا ریشو ہے وہ اسکول کی نسبت بہت زیادہ کم ہوتا ہے, اور وہ کم اس لیے بھی ہوتا ہے کہ اس کی ضرورت ہی کم ہے. بھائی جس چیز کی جتنی ضرورت ہے اسی حساب سے اس میں لوگ جاتے ہیں نا. آپ کے 4 بچے ہیں تو 4 کو تھوڑی بھیج دو گے آپ مدرسے میں. بولو گے بھائی میں نے دکان بھی سنبھالنی ہے, میرا کاروبار بھی ہے اور کھانا بھی ہے, تو ایک آدھ کو آپ وقف کر دو گے دین کے لیے, باقی تو سارے کہاں جائیں گے؟ اسکول جائیں گے. تو انہوں نے کس پہ محنت کی ہے؟ اسکولوں پہ. اب اللہ کرے جو میں سمجھا رہا ہوں سمجھ جائیں, میں سمجھا پاؤں. اسکولوں پہ انہوں نے محنت کر کے کیا, ان کا طریقہ کیا تھا؟ انہوں نے کہا یہ اسکولوں کا سسٹم اپنے ہاتھ میں رکھو. اسکولوں کا سسٹم میں کیا کرو بولو بھائی؟ اپنے ہاتھ میں رکھو. اب اس میں بھی ایک غلط طریقہ تھا ایک صحیح طریقہ تھا. ڈنڈے سے دھنائیاں لگا لگا کے بچوں کو کہا جائے ہمارے اسکولوں میں آؤ, یا مہم چلائی جائے, ایڈورٹائزمنٹ کی جائے, اس چیز کو بھی انہوں نے زیادہ فوکس نہیں کیا. انہوں نے کہا یہ نیچرل طریقہ نہیں ہے. ہائے ہائے کیسے بتائیں یار. انہوں نے کہا یہ نیچرل طریقہ, کہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہم لوگ جب کوئی کام کرتے ہیں نا تو بغیر سوچے سمجھے کرتے ہیں, بھیڑ چال چلتے ہیں, اس لیے کامیاب نہیں ہوتے. وہ جب کوئی کام کرتے ہیں تو 100 دفعہ سوچتے ہیں. مسلمان کا جو علامت بن گئی ہے وہ یہ ہے کہ بغیر سوچے کام کرو بعد میں دیکھا جائے گا کیا ہوگا. گٹر کا ڈھکن کھلا ہوا ہے نا اگر گلی محلے میں, جب بچہ گرے گا تو نکال لیں گے. کتنے گٹر کے ڈھکن کھلے ہوئے ہیں آپ جا کے دیکھو. گاڑیاں, میں ابھی کچھ دن پہلے اپنی گاڑی میں ڈھڑی گٹر میں پھنس گئی گاڑی ہماری. 4 آدمی آئے, قوم کی خدمت کا جذبہ تو ہے, انہوں نے الحمدللہ گاڑی نکالی, مگر پھر بھی ڈھکن کسی نے, میں نے تلاش کیا وہاں ڈھکن ہے کہاں. محلے والوں کو میں نے تھوڑی آر دلائی, میں نے کہا یار کوئی ڈھکن لا کے رکھو اللہ کے بندو, لیکن نہیں رکھیں گے. ہاں اتنا جذبہ ہے کہ کوئی گاڑی گر گئی, بندہ گر گیا تو 4 آدمی پکڑ کے اس کو, ارے بابا اس میں جو اتنی محنت لگ رہی ہے اس سے بہتر نہیں کہ ڈھکن لا کے رکھ دو اللہ کے بندو. تو صدقے کا بکرا نکال لے گا یہ, اس کے گھر میں کوئی آفت آئے گی نا, یہ صدقے کا بکرا کسی کہیں غریب کو کھلا دے گا. یہ تصور ہے انسانیت کی خدمت کا. عجیب سے مجھے تو بڑی حیرانگی, پتہ نہیں آپ لوگ, آپ کہہ رہے ہیں یہ تو سیکھ تو ہو رہا ہے, مجھے بڑی حیرانگی ہو رہی ہے. گٹر کا ڈھکن آپ کے محلے میں نہیں ہے اور آپ بیماریوں سے اپنے بچوں کو بچانے کے لیے بکرا کیا کر رہے ہو؟ صدقہ. عقل ماتم کرنے کا دل کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ اس لیے میں کہتا ہوں یہ صدقے کے بکروں کو اپنی فہرست سے ہمیشہ کے لیے نکال دو, اس کو نکال دو. یہ غلط تصور ہے صدقے کا,
غریب کی مدد کرنی ہے، بلکہ غریب کی سب سے پہلے مدد یہ ہے، اس غریب کی کرو جو گٹر میں گر سکتا ہے، تو ڈھکن لا کے محلے میں کیا کر دو، رکھ دو، اس سے انشاءاللہ بلائیں ٹلیں گی. کیا خیال ہے بھائی؟ اور اگر سارے آپ کے محلے میں آپ نے چیک کر لیا تمام گٹروں کے ڈھکن موجود ہیں، تو پھر صدقے کا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ بھائی غریب کو کیا دے دو، پیسے دے دو، اس کو بکرا خریدنا ہوگا بکرا خریدے گا، کچھ اور لینا ہوگا کچھ اور لے گا. مذہب کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے اللہ کی قسم، ایسا بیڑا غرق کیا ہے نا مذہب کی، جو ایک تو مذہب پہ چلنے والے بہت ہی شارٹ ہو گئے ہیں، تھوڑے سے ہو گئے ہیں، جو چل رہے ہیں آدمی کہتا نہ چلتا تو اچھا تھا، اپنے اسٹائل سے چل رہا ہے، پتہ نہیں کیا کر رہا ہے، دین کا کیا تصور لوگوں کے سامنے پیش کر رہا ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ دیکھو انہوں نے اسکولنگ سسٹم کا جال بچھایا، اب یعنی اس چیز کو فوکس کیا انہوں نے. اب انہوں نے کہا کہ بھائی اسکول پہ محنت اس لیے کہ سب نئی جنریشن کہاں سے ہو کے جاتی ہے، اسکولوں سے. اب انہوں نے ایک کام اس میں یہ کیا کہ اسکولنگ سسٹم میں تعلیم کا معیار اتنا اچھا کر دیا، اتنا اونچا کر دیا کہ ہم اور آپ مجبور ہو گئے کہ اپنے بچوں کو کسی اسلامی اسکول میں داخل، بولو بھائی، نہ کریں. کیونکہ اسلامی اسکول میں جائے گا سب سے پہلے حفظ کی کلاسیں ہوں گی، وہیں قاری سے پٹنا شروع ہو جائے گا وہ دے دنا دن، تو وہ اخلاق سیکھے گا وہاں سے، پٹ پٹ کے آئے گا، سمجھ رہے ہو؟ ریسیپشن پہ ایسے لوگوں کو بٹھایا جائے گا جن کو بات کرنے کی تمیز، یہ اسلامی اسکولوں کی بات کر رہا ہوں معذرت کے ساتھ، جن کو بات کرنے کی تمیز نہیں ہوگی. پہلا امپریشن ہی ایسا پڑے گا کہ، تو نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ اچھا میں بتا رہا تھا انہوں نے تعلیم کا معیار کیا کیا، بہت ہی اونچا، بہت ہائی فائی تعلیم، اور اس تعلیم میں انہوں نے مذہب بھی رکھا، سیرت کے جلسے بھی رکھ دیے. انہوں نے کہا اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا سیرت کے جلسے ہوں، ہمیں مذہب نہیں ختم کرنا، ہمیں غیرت ختم کرنی ہے. کیا خیال ہے بھائی؟ سیرت کا کوئی ان کو وہ مسئلہ نہیں ہے، وہ کہتے ہیں سیرت پہ جلسہ بھی ہوگا، نعتیں بھی ہوں گی، حمد بھی ہوگی، اور یوم آزادی بھی منائی جائے گی، کوئی بات نہیں، اپنے ملک سے محبت کرو. انہوں نے غیرت ختم کرنے کے لیے کو ایجوکیشن سسٹم، ڈانس کی کلاسیں. کل مجھے کسی نے واٹس ایپ پہ ویڈیو بھیجی، لاہور میں ایک کالج میں ڈانس ہو رہا ہے لڑکیوں کا اسٹیج پہ. کالج کی سطح پہ جب لڑکیاں ناچیں گی اور کالج والے دیکھیں گے اس کو، یعنی یہ تعلیم کا گویا حصہ بنا دیا گیا ہے. یہ تعلیم میں کیا کر دیا گیا بھائی؟ اسکول کی سطح پہ جتنے بھی پروگرام ہوتے ہیں لوگ اس کو تعلیم کا حصہ سمجھتے ہیں کہ نہیں سمجھتے؟ لاشعوری طور پر، بھائی یہ تو ہمارے اسکول کا کیا ایک یعنی حصہ ہے. یہ نتیجہ کیا نکلا ہے کہ جو نئی جنریشن ہے ان میں شرم و حیا ختم، اور جب شرم و حیا ختم تو جس میں حیا نہیں ہے وہ اپنے باپ سے تمیز سے بات نہیں کرے گا، وہ اپنی ماں سے تمیز سے بات نہیں کرے گی وہ لڑکی. یہ ہم دیکھ رہے ہیں، میرے پاس اتنے والدین آ رہے ہیں بچے بگڑ گئے بچے. میں کہتا ہوں کہ جس اسکول میں داخل کیا ہے نا آپ نے کم بگڑے ہیں، کچھ باپ دادا کے اثرات چلے آ رہے ہیں بلڈ میں، جس کی وجہ سے جتنا بگڑنا چاہیے تھا اتنا نہیں بگڑے، ان کو تو اور بگڑنا چاہیے تھا جو جس ماحول میں آپ نے ان کو داخل کیا ہے. عیش و عشرت کی طرف، عیش و عشرت کی طرف. اس لیے میں اللہ کا واسطہ دے کے کہتا ہوں، اگر آپ نے ملک میں کوئی خدمت کرنی ہے نا انسانیت کی، اللہ کا واسطہ اچھے اسکول بنائیں، اور اسکول میں تعلیم معیاری ہو مگر ماحول، بولو بھائی، اسلامی ہو. اب ہوتا کیا ہے کہ جب بعض بڑے علماء نے یہ تحریک چلائی کہ اسکولوں کو فوکس کیا جائے، اسکول اچھے بنائے جائیں، تو ہمارے ہاں بعض لوگوں نے جو جن کے تبلیغ میں وقت لگے ہوئے تھے انہوں نے بھی اچھے اسکول بنانا شروع کر دیے، مگر ایک دو اسکولوں کو چھوڑ کے جو نتائج سامنے آئے وہ انتہائی خراب نتائج. کیوں؟ وہ نتائج اس لیے خراب سامنے آئے کہ ان میں توکل بہت زیادہ تھا،
ان میں توکل کہ چلانے والا کون ہے؟ بولو بھائی اللہ چلائے. ایڈمیشن کا کوئی معیار نہیں کہ کس کو رکھنا ہے اور کس کو، کیونکہ عوام کی خدمت کے لیے ہے. تو جتنا قوم میں جو بیچارہ کہیں بھی دنیا میں نہیں چل پا رہا تھا، اس کو آپ نے اسکول میں کیا دے دیا؟ فی سبیل اللہ یار ایڈمیشن دے دیا آپ نے، کہ یہ دنیا میں چونکہ کسی کام کا نہیں ہے تو ایسے بچوں کی خدمت کرنا ہمارا ملی اور قومی فریضہ ہے، لہذا زکوٰۃ سے اس کو کیا کیا جائے گا؟ پڑھایا جائے گا. کوئی معیار ہی نہیں ہے ایڈمیشن کا. جو ٹیچر رکھے جاتے ہیں ان کے لیے یہ تو ضروری ہے کہ چلا لگا ہوا ہو، یہ بھی نہیں دیکھا جاتا کہ اس کا کوئی، سب کی بات نہیں کر رہا، بہت سے اسکول کامیاب بھی ہیں لیکن اکثریت ناکام ہوئی ہے، تو وہ یہ بھی نہیں دیکھا جاتا کہ اس ٹیچر کی کو تجربہ کتنا ہے پڑھانے کا. میرے پاس لوگ بہت آتے ہیں کہ میں، ہم ایک اسلامی اسکول کھولنا چاہتے ہیں، مفتی صاحب آپ مشورہ دیں، جو آپ کہیں گے ویسا کریں گے. میں نے کہا یہیں سے پتا چل رہا ہے کہ آپ اسکول نہیں چلا سکتے، آپ میں وہ گٹس ہی نہیں ہے اسکول چلانے کے. کہتے ہیں کیوں؟ میں نے کہا مفتی سے کیوں مشورہ لے رہے ہو؟ او بھائی کیا ہو گیا یار، میں پاگل ہو گیا ہوں؟ خدا کے بندو اسکول چلا رہے ہو تو جو پہلے سے کامیاب اسکول چلا رہے ہیں ان سے جا کے مشورہ لو نا. جس قوم کو یہی نہیں پتا کہ کس فیلڈ میں کس سے مشورہ لینا ہے، وہ کیا ترقی کرے گی؟ میں نے کہا میں نے اللہ کی قسم زندگی میں کبھی کوئی اسکول نہیں چلایا، مجھ سے کیوں مشورہ لے رہے ہو؟ جاؤ سٹی اسکول والوں سے مشورہ لو کہ حضرت آپ نے اتنی کامیابی سے اسکول کیسے چلا، وہ کون سے بنیادی گٹس ہیں آپ کے اندر، وہ کون سی خاص چیزیں جن کو آپ فوکس کرتے ہیں، ہمیں بھی بتائیں پلیز. فری میں نہ دیں تو پیسے دے کے ان سے مشورہ لیں آپ. ہمارے سارے کام چونکہ فری میں ہو تو مولوی صاحب تو فری پھوکڑ میں دے دیں گے نا جو بھی مشورہ ہوگا. تو میں نے کہا ان سے مشورہ لو، البتہ اتنا خیال ضرور کرنا کہ ان کی اچھی چیزوں کو لے لو اور ان کی نیگیٹو چیزوں کو چھوڑ دو، بس یہی تو ہم چاہتے ہیں. اللہ کی قسم اس وقت ملک کی اور انسانیت کی اس سے بڑی خدمت نہیں ہے کہ لوگ اچھے اسکولوں کی طرف دیکھو. میں کو ایجوکیشن کے خلاف 3 ہفتے سے چیخ رہا ہوں، بہت سے لوگوں کی کالز آئیں، مشورے آئے، انہوں نے کہا آپ چیختے رہے، حکومت کے پی کے میں کو ایجوکیشن سسٹم بند نہیں کرے گی، نہ اسلامی جماعتیں بھی اگر جیت جائیں گی وہ بھی بند نہیں کریں گی، سمجھ رہے ہو؟ کیونکہ ہماری جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کو معذرت کے ساتھ دین سے اتنی دلچسپی نہیں ہے، ان کو دلچسپی نہیں ہے. بعض دینی جماعتوں کے بارے میں میں نے سنا کہ انہوں نے کو ایجوکیشن کالج کھولے ہیں باقاعدہ. میں نے کہا لو بھائی ہم پی ٹی آئی کو رو رہے ہیں، ہم ان کو لتاڑ رہے ہیں ہر بیان میں، یہاں تو آوے کا آوائی بگڑا ہوا ہے. تو پھر میں نے سوچا کہ بھائی حکومت کو بھی یعنی کہنا چاہیے، لیکن حکومت تو جمہوری طرز حکومت ہے نا، اس میں جو پبلک جدھر جائے گی حکومت وہیں جائے گی، کیا خیال ہے بھائی؟ تو پبلک اگر خود ہی اس بات کا احساس کر لے، آپ میں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں جن کو تھوڑا سا تجربہ ہے، وہ ایسے اسکول کھولنا شروع کر دیں کہ بھائی ہم اچھے معیاری اسلامی اسکول کھولیں گے اور مشورہ کس سے لیں گے؟ ابھی بتایا ہے نا میں نے، جو پہلے سے کامیاب اسکول چلا رہے ہیں ان لوگوں سے مشورہ لیں گے. مفتی صاحب سے مشورہ بھی ہم لے لیں گے سلیبس کے بارے میں کہ اسلامیات کی یہ والی کتاب مناسب رہے گی کہ نہیں رہے گی، کیا خیال ہے؟ ہاں تھوڑا سا جو ان کی فیلڈ ہے اس سے متعلق ہم ان سے بھی مشورہ لے لیں گے. تو اس سے بڑی میں سمجھتا ہوں انسانیت کی خدمت، بولو بھائی، نہیں ہے. میں نے اپنے بچوں کو اسکول میں بھیجنے کا ارادہ ترک کر دیا تھا کیونکہ میں بہت تلاش میں تھا، بچے تو ہمارے پاس ہول سیل کے حساب سے ہیں الحمدللہ. بچے چھوٹے چھوٹے بڑے ہوتے گئے، ان کے اسکول میں ایڈمیشن کا ٹائم آیا، میں بہت پھرا چاروں طرف، مجھے کوئی اسکول ڈھنگ کا نظر. ایک اسکول گیا تو پتا چلا لڑکیاں اسکرٹ پہن رہی ہیں، صبح میوزک کی کلاس ہو رہی ہے اور ہلکا ہلکا ڈانس بھی ہو رہا ہے. ہم نے کہا ابھی ہلکا ہلکا ہے، میٹرک تک پورا بریک ڈانس شروع ہو جائے گا ان کا، کیا خیال ہے؟ ابھی ہلکا ہلکا ہے تو غیرت آہستہ ہے، ہلکے ہلکے ختم ہوتی ہے، ابھی ان کو تھوڑا سا ہلاؤ میٹرک تک پہنچیں گی تو پورا آرام سے ہل سکیں گی، پورا باقاعدہ بریک ڈانس شروع ہو جائے گا ان کا. سسرال والوں کا، سسرال کے سامنے داماد ایسے ہوتا ہے جیسے اسرائیلی کے سامنے فلسطینی،
سسرالوں کے تانے بچوں کو بگاڑ رہا ہے, اسکول نہیں بھیج رہا. میں نے کہا بھائی ہم اس ماحول میں نہیں بھیج سکتے. انسان کا بچہ پہلے بنانا ہے, شرم و حیا پہلے ہے, باقی سب چیزیں بعد میں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اب تعلیم بھی دینی ہے تو اس کے لیے ہوم اسکولنگ کا سسٹم شروع کروایا. کسی استانی کو, ٹیچر کو ہائر کیا جو شرعی پردہ کرتی تھی, نیک پرہیزگار تھی, کہ بھائی بچیوں کو وہ پڑھائے گی. کیونکہ ٹیچر کے اثرات بچوں کے اوپر لاشوری طور پہ پڑھتے ہیں. تو سلیبس ہم نے وہی لیا جو ایک اسٹینڈرڈ کا سلیبس ہے, لیکن ہم نے کہا میٹرک تک کہاں پڑھیں گے بچے؟ گھر میں. اب پوری قوم سے پہلے دو تین شادیوں میں پوری قوم سے پھڈا لیا کہ جو کام پوری قوم نہیں کر رہی وہ آپ کر رہے ہو. اب یہ بھی ایک نیا پھڈا خاندان سے شروع. بھائی آج تک کسی کو نہیں دیکھا کہ اسکول کے بغیر بچوں کو گھر میں پڑھا رہا ہو. وہ ایک نیا پھڈا روزانہ چخ چخ پخ پخ. کیونکہ سسرال, معذرت کے ساتھ بھائی, کہ کوئی سسرال بھی یہاں بیٹھا ہوا ہو, معذرت, یہ آپ کو جینے. کیونکہ ایک صاحب میرے پاس آیا, ایک لڑکا, کہہ رہا ہے یار میری جیب اجازت نہیں دیتی سی جی اسکول میں بچوں کو پڑھانے کی, اور میرے سسرال والے مجھے فورس کر رہے ہیں کہ اپنے بچوں کو اچھے اسکول میں داخل کریں. میری ارننگ اتنی نہیں ہے. تو میں نے کہا آپ ان کو بول دو کہ بھائی میں نہیں پڑھا سکتا. کہہ رہے ہیں نہیں, وہ پھر بھی فورس کر رہے ہیں. تو میں نے ان سے کہا, یہ میں واقعات اسے سناتا ہوں, سیکھ لیں آپ لوگ یہ حربے. کہہ رہے ہیں میں جب ان سے کہتا ہوں کہ بھائی آپ میرے معاملات میں ٹانگ کیوں اڑا رہے ہو, میرے بچے ہیں, میں زیادہ اچھا فیصلہ کروں گا. کہہ رہے ہیں وہ سسرال والے کہتے ہیں کیوں, کیا ہماری اولاد نہیں ہے؟ یہ تانا یاد رہے گا. سسرال ایسے موقع پہ کیا کہتے ہیں, کیوں ہمارا ان سے کوئی رشتہ نہیں ہے؟ ارے بھائی یہی تانا سننے کو ملتا ہے نا, بھائی تمہاری اولاد ہے, ہمارے بھی تو نواسے ہیں, یہ ہماری بھی تو بیٹی یا بہن کے بیٹے ہیں, یہ بھانجے بھتیجے ہیں, تو ہمارا ان سے کوئی رشتہ نہیں ہے. کہہ رہے یہاں آ کے میں خاموش ہو جاتا ہوں. میں نے کہا اب آپ نے مجھے بتایا, اب آپ خاموش نہ ہو. جب آپ کو یہ تانے ملا کریں کہ بھائی ہماری اولاد نہیں ہے, تو آپ کا وہ ہاں ہے, لہذا آدھی فیس آپ دو گے. بھائی رشتہ ہے تو کچھ, خالی مشوروں کے لیے تو کچھ بھی رشتے نکال لو. میں نے کہا آپ یہ بولو کہ چونکہ یہ آپ کے بھی کچھ لگتے ہیں, صرف میرے ہی نہیں ہیں, اور آپ بھی ان کے کچھ نہ کچھ خیر خواہ ہو, لہذا خالی زبانی ہوا کے غبارے نہیں چلیں گے, اس خیر خواہی میں آدھی فیس آپ دیں گے. تو خامخا کے مشورے اور مسلط ہو جانا, باپ زیادہ بہتر جانتا ہے بھائی اولاد کو میں نے کیسے لے کے چلنا ہے. اللہ نے باپ کو اسی لیے تو ولی بنایا ہے, اس کی مرضی کے بغیر تو بیٹی کی شادی نہیں ہو سکتی. اور یہاں ہر آدمی باپ بنا ہوا ہے. لوگ کہتے ہیں ابا ٹھیک نہیں ہے, میں نے کہا ابا ٹھیک نہیں ہوگا, لیکن اولاد کے لیے ابا سے بہتر, ابا سے زیادہ ٹھیک اولاد کے لیے کوئی نہیں ہوتا. ہاں لاکھوں میں کوئی ایک ہو ایک الگ بات ہے, ابا جیسا مرضی ہو اولاد کو, بہرحال وہ چاہتا ہے کہ یہ مجھ سے نیک ہی بنے, مجھ سے اچھی بنے, تعلیمی لحاظ سے, عزت کے لحاظ سے, ہر لحاظ سے باپ کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اولاد مجھ سے دو قدم آگے نکل جائے, اور ابا ہی کو مشورے دیے جا رہے ہوتے ہیں. تو چونکہ ہم تو بھگتے ہوئے ہیں نا سب چیزیں, اس لیے ہم ایسے مشورے دیتے ہیں جو خود بھگت چکے ہیں. تو اللہ کا بڑا فضل ہوا کہ پھر ایک قریب میں ایک اسلامی اسکول کھل گیا, کچھ نسبتاً بہتر. تو پھر بچے وہاں جا رہے ہیں الحمدللہ, ٹھیک ہے. ورنہ میرا ارادہ نہیں تھا پڑھانے کا, پڑھانے کا تو تھا مگر اسکول بھیجنے کا نہیں تھا. میں نے کہا جو مرضی ہو جائے نہیں بھیجوں گا, کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں لوگوں کے حالات کو. اولاد کی ٹینشن آپ اٹھاؤ اور وہی اولاد کل آپ کی باغی بن جائے. یہ جو آج کل اولادیں ابا کی باغی نہیں ہیں نا, اس لیے کہ ابا اولاد بنے ہوئے بیٹوں کے سامنے, اس لیے گھر کا ماحول اچھا ہے. باپ اگر باپ بن جائے, اولاد دو دن نہیں باپ کو چلنے دے گی. ایک صاحب کہنے لگے یہ صاحب اپنے ابا کا بڑا احترام کرتے ہیں. میں نے کہا میں جانتا ہوں ان کو, یہ اس لیے کرتے ہیں کہ ان کے ابا ان کا بڑا احترام کرتے ہیں. حقیقت ہے ان کے ابا جو ہے نا بیٹے کا ایسا احترام کرتے ہیں کہ نتیجے میں بےچارہ یہ مجبور ہے احترام کا. ابا ذرا ابا بن کے دکھائے نا, پھر دیکھو کیا ہوتا ہے. ابا آج کل اپنے بیٹے سے یہ نہیں پوچھ سکتا کہ رات کو دیر سے کیوں آ رہا ہے, یہ نہیں پوچھ سکتا. اگر ابا نے بیٹے سے پوچھ لیا 12 بجے کیوں آ رہا ہے, ایک دفعہ پوچھ لیا, دو دفعہ, تو آگے سے جھڑکی وہ جھڑک دے گا باپ کو. یہ فیشن یہ چل رہا ہے مارکیٹ میں. ماں اگر بیٹی کو 2-4 کام بول دے نا, تو بیٹی آگے سے شیر ہو کر جواب دینے لگتی ہے. وہ تانے جو ہم کبھی زندگی میں جن کا تصور نہیں کیا تھا ہم نے, آج ہم
سنتے ہیں کہ بیٹی نے ماں کو وہ تانا دیا ہے جو کبھی تصور نہیں کر سکتے تھے، روح کانپ جاتی ہے کہ ایسے بدبخت لوگ بھی ہیں. ہم نے بھی اپنی ماں سے مارے کھائی ہیں، ڈانٹیں کھائی ہیں، جو والدہ نے بنا کے سامنے رکھ دیا کھاؤ. ہماری ماؤں نے ہمارے نخرے نہیں اٹھائے کہ یہ نہیں تو وہ نہیں، جو پکائے کھاؤ. کھانا پڑتا تھا کیونکہ وہ چمٹا والدہ گرم گرم دکھاتی نہیں، بولے یہ کھاؤ گے، کھا لیتے تھے. اندر اندر کڑ رہے ہیں لیکن زبان سے نہیں بولیں گے ایک لفظ، ماں ہے بھائی. ابا سے بھی ٹھکائیاں کھائی ہیں. آج ہم دیکھتے ہیں کہ اولاد نہ ابا سے ڈانٹ کھانے کے لیے تیار نہیں ہے، ٹھکائی تو بہت دور کی بات. اور اس کو پتہ نہیں کیا ایک تعبیر کیے جاتے اچھے اچھے القاب کے ساتھ. تو آج کل جو میں گلی سے گزر رہا تھا، مجھے ایک بچی کی آواز آئی اپنے ماں سے کہہ رہی ہے، ماں بیٹی کو ڈانٹ کر کہہ رہی ہے اپنی زبان بند کرو، تو بیٹی کہہ رہی ہے آپ اپنی زبان بند کرو. کس قدر غلیظ جملہ ہے، کس قدر خطرناک جملہ ہے. جیسے کوئی باس جو ہے نا اپنے کسی امپلائے کو ڈانٹ رہا ہو کسی کمپنی میں. یہ جملے آج کل زبانوں پہ کیا ہو گئے، اولاد کے ہلکے ہو گئے، کیونکہ اسکولوں میں تربیت، بولو بھائی، نہیں ہے. اسکولوں میں آپ کو یہ سکھایا جا رہا ہے کہ سیلف ریسپیکٹ کیا چیز ہوتی ہے، اس میں یہ تمیز نہیں ہے کہ باپ کے سامنے، ماں کے سامنے یا دوستوں کے سامنے، سب ایک ہی لاٹھی سے ہانکے جا رہے ہیں. ٹیچروں کا احترام نہیں ہے بھائی، ٹیچروں کا احترام نہیں ہے. تو ہم تو دیکھتے تھے کہ ٹیچر کا بڑا احترام ہوتا تھا، جو ٹیچر کا احترام کر رہا ہے وہ باپ کا کتنا کرے گا. وہ بچوں کو آزاد آزاد آزاد، سختی نہیں کرنی، سختی نہیں کرنی، ڈانٹنا نہیں ہے. میں بھی مانتا ہوں کہ سختی نہ کریں نہ ڈانٹیں، جو بات محبت سے ہوتی ہے وہ سختی سے نہیں ہوتی. لیکن بچہ بے عقل ہوتا ہے، اور بے عقل کو، کم عقل کو دلائل سے سمجھانا آپ کے بس میں نہیں ہے، اس کو سختی سے سمجھانا پڑتا ہے. میں نہیں کہہ رہا درندوں کی طرح پیٹنا شروع کر دیں، لیکن بچے پر اگر استاذ کی سختی نہ ہو، والدین کی سختی نہ ہو، بڑے بھائی بہنوں کی سختی نہ ہو، تو بچہ بگڑتا ہے، سدھرتا نہیں ہے. ہمارے نبی نے کیوں فرمایا کہ جب بچہ 7 سال کا ہو جائے تو نماز کا حکم دو، اور جب 10 سال کا ہو جائے تو پھر بھی نماز نہ پڑھے تو اس پہ سختی کرو، مارو اس کو. تو وہی کلچر آ رہا ہے جو سارا یورپ کا کلچر ہے نا، وہی ہم اڈاپٹ کر رہے ہیں. کچھ دنوں کے بعد وہی ہوگا جو ان کا حشر ہے. باپ ماں بچے کو پیدا کرتی ہے مگر سختی، بولو بھائی، نہیں کر سکتی. وہ سارا دن اس کا خیال کرے گی مگر ڈانٹے گی نہیں اس کو. اسکولوں میں بچوں سے پوچھا جاتا ہے ماں باپ ڈانٹتے تو نہیں آپ کو؟ ایک صاحب میرے پاس آئے، کہنے لگے یار میں نے اپنے بچے کو ڈانٹ دیا تھا، تھوڑی ٹھکائی بھی لگا دی، گورنمنٹ نے میرا بچہ لے کے گوروں کے حوالے کر دیا کہ وہ پالیں گے اس کو. کیا گزرتی ہوگی باپ کے اوپر، یار مجھ سے اولاد لے کے کس کے حوالے کر دی؟ غیروں کے حوالے. ہم تو اسی میں مر جائیں غم سے ہی. تو میرے بھائی کیا تم یہ چاہتے ہو کہ یہی کلچر آ جائے تمہارے معاشرے میں؟ تو کچھ اسلام نے بھی تو بتایا ہے ہمیں، کسی چیز میں ہم غیروں کے محتاج، بولو بھائی، نہیں ہے. ہمارے دماغوں میں ایک غلط تصور بٹھایا گیا ہے کہ اگر ہم اسلامی ماحول میں تعلیم حاصل کریں گے تو اچھی تعلیم نہیں ہوگی. یہ غلط ہے. ہم نے اصول کامیابی کے وہی لینے ہیں جو پوری دنیا میں مسلم ہیں، مگر ماحول کون سا دینا ہے میرے بھائی، اسلامی. اس میں اور اچھے نتائج سامنے آئیں گے آپ کے، اور اچھے نتائج آئیں گے. تو میں اللہ کا واسطہ دے کے کہتا ہوں کہ بھائی جو لوگ بھی ایجوکیشن کی فیلڈ سے جن کا تعلق ہے، وہ اگر اچھے اسکول بنا سکتے ہیں تو اللہ کا واسطہ، اس سے بڑی انسانیت کی خدمت، بولو بھائی، کوئی نہیں. ایسے اسکولوں کے جال بچھا دو. اللہ نے بعض لوگوں کو بڑی صلاحیتیں دی ہیں، ان کو کوئی بتانے والا نہیں ہے، پورے ملک میں جال بچھا دیں. وہ ایسے معیاری اسکول ہوں، ان کا رزلٹ ایسا ہو کہ لوگ ان کو دیکھ کے کہیں کہ ہمیں اپنے بچے کو ایجوکیشن میں بھیجنے کی ضرورت، بولو نا یار، نہیں ہے. ایسے معیاری اسکول ہوں. اور جو اس قسم کے معیاری اسکول چل رہے ہیں ان کو پروموٹ بھی، بولو نا، کیا جائے. اپنے بچوں کو ان اسکولوں میں داخل کریں آپ. حضرت مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ، ان کا یہ، اتنی بڑی شخصیت ہیں، ان کا یہ مقولہ ہے کہ اس وقت
مدارس سے زیادہ ایسے اسکولوں کی ضرورت ہے جن کی تعلیمی معیار بہت اونچا ہو اور ماحول اسلامی ہو. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ پھر آپ ان اسکولوں میں علماء سے مشورہ لیں ضرور کہ بھئی یہاں کوئی شرعی قباحت تو نہیں ہے. جو علماء کی فیلڈ ہے اس بارے میں آپ علماء سے مشورہ لیں. سمجھ رہے ہیں؟ اور دوسری بات یہ کہ دیکھو میں نے بتایا کہ بے حیائی کو معاشرے میں بہت زیادہ فروغ دینے کی کوشش, اس میں سب سے بڑا کردار میڈیا کا ہے. اور میڈیا کس کے ہاتھوں میں ہے؟ اسلام دشمنوں کے. کس کے ہاتھوں میں ہے میڈیا؟ اینٹی پاکستان اور اینٹی اسلام. یہ عجیب بات آپ کو بتاؤں, میڈیا صرف اینٹی اسلام نہیں ہے, اینٹی پاکستان بھی ہے. زبان سے وہ یہ نہیں کہیں گے, 14 اگست منائیں گے, وہ ملی نغمے بھی سنائیں گے آپ کو 14 اگست پہ, لیکن جس طرح کا پاکستان کا ایک منفی پہلو لوگوں کے سامنے دکھایا جاتا ہے نا, وہ کبھی بھی کوئی محب وطن وہ کام. دیکھو جب کسی ملک کی فوج کے خلاف کوئی بولتا ہے نا عمومی طور پر, اس کا مطلب وہ کنٹری کے خلاف ہے. یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ کسی ملک کے فوج کے حامی ہو اور اس ملک فوج کے مخالف ہو اور ملک کے حامی ہو, یہ ہو نہیں سکتا. کیونکہ کسی بھی ملک کی جو فورسز ہیں وہ اس ملک میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہیں, خاص طور پر پاکستان میں. یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ اسٹیبلشمنٹ یہاں پر جمہوریت لانے نہیں دیتی, یہ بہت اچھا کرتی ہے. کیونکہ اگر حقیقی معنوں میں پاکستان میں جمہوریت آ گئی تو ہمارے ملک کے اکثر لوگ معذرت کے ساتھ بیوقوف ہیں, اور وہ بیوقوفوں کو منتخب کریں گے, اور ہمارے اکثر جمہوری طرز پہ آنے والے حکمران وہ ملک دشمن ہوتے ہیں. وہ اپنی جیب اور اپنے پیٹ کو پہلے دیکھتے ہیں, ملکی مفاد ان کی نظر میں دوسرے نمبر پہ ہوتے ہیں. وہ بیچ دے ملک کو, ختم. ہمارے جو ایٹمی اثاثے ہیں, اگر ہماری ایجنسیاں یہ ایٹمی اثاثوں کا پتہ بتا دیں ہمارے جمہوری حکمرانوں کو, تو آپ کیا سمجھتے ہو ایک دن بھی ہمارے یہ اثاثے محفوظ رہ سکتے ہیں؟ بولو نا بھائی. تو اتنی بڑی حقیقت جانتے بوجھتے ہوئے بھی آپ اس جمہوریت کے قائل ہو؟ یعنی جن حکمرانوں سے آپ کو یہ بھی امید نہ ہو کہ یہ اپنے ایٹمی اثاثوں کی حفاظت کر سکتے ہیں, وہ آپ کے ملک کی کہاں حفاظت کریں گے؟ تو یہ اچھا ہے اسٹیبلشمنٹ نے ان کو کنٹرول کیا ہوا ہے. باقی میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ دودھ سے دھلی ہوئی ہے یا ہماری فورسز دودھ سے دھلی ہوئی ہیں, غلطیاں سب میں ہیں. لیکن جو میڈیا پروپیگنڈا کرتا ہے نا فوج کے خلاف, اس پروپیگنڈے سے آپ متاثر نہ ہوں. کیونکہ یہ جو پروپیگنڈا کرنے والے لوگ ہیں یہ مخلص نہیں ہیں, یہ خود بہت بڑے ملک کے دشمن ہیں. کوئی نیک آدمی پروپیگنڈا کوئی خلاف بول رہا ہوں نا تو آپ کہتے ہیں ماشاء. دیکھو ایک آدمی ہے وہ صبح و شام برائیوں میں, وہ ہیروئن پیتا ہے سمجھو, وہ صبح و شام کس کے سٹے لگاتا ہے؟ مثال بہت اچھی ہے, سمجھیں اس کو. صبح و شام ہیروئن کے سٹے لگاتا ہے وہ. ایک آدمی چرس پیتا ہے, اب یہ ہیروئن چی میڈیا پہ بیٹھ کے اس چرسی کی صبح و شام مخالفت کرتا ہے, دیکھو یار تم اپنی بیٹی کا رشتہ اس کو دے رہے ہو, وہ تو چرسی ہے, وہ تو یوں ہے, وہ تو یوں ہے. ہم کہیں گے چرسی تو ہے لیکن تیرے کہنے سے ہم اس سے نفرت نہیں کریں گے, کیونکہ تو کیا ہے؟ تو ہیروئن چی ہے. اس کا مطلب تو جو اس کو بار بار ہائی لائٹ کر رہا ہے نا اس کی چرس کو, تیرے اندر اخلاص نہیں ہے. کیونکہ اگر تجھے چرس سے نفرت ہوتی تو ہیروئن سے اس سے بھی زیادہ نفرت ہوتی. اس کا مطلب تیرا مقصد پروپیگنڈا کرنا ہے. برائیاں ہر ایک میں ہوتی ہیں مگر ان کو ہائی لائٹ کرنے سے آپ کا مقصد کیا ہے؟ اس کی میں مثال دیتا ہوں. دیکھو ایک آدمی کسی شوہر کے سامنے اس کی بیوی کی برائی کرے, تمہاری بیوی میں یہ برائی, اور عین ممکن ہے اس کی بیوی میں یہ برائی ہو, مگر یہ اچھا کام ہوگا, اس کا جو نتیجہ نکل رہا ہے وہ کیا ہوگا؟ میاں بیوی میں بولو نا یار لڑائی. تو یہ لڑائی اچھا کام ہے. اور اگر عورت کے سامنے اس کے شوہر کی برائیاں شروع کر دیں, حالانکہ وہ برائیاں اس میں ہیں, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے یہ برائیاں اس میں ہیں تو آپ شوہر کی برائی بیوی کے سامنے کیوں کر رہے ہو؟ اس سے نتائج کیا نکلیں گے معاشرے میں؟ کیا اچھا اثر پڑے گا اس سے معاشرے میں؟ اس سے اثر یہ نکلے گا کہ عورت کے دل میں اپنے شوہر کی نفرت بیٹھ جائے گی, طلاق ہو جائے گی, بچے رول جائیں گے. ہر برائی کو ہائی لائٹ نہیں کیا جاتا, اس میں دیکھا جاتا ہے ہائی لائٹ کرنے والے کا مقصد کیا ہے. اگر فوج کی برائیوں کو ہائی لائٹ کیا جائے, یقیناً برائیاں ہیں, لیکن میڈیا جو اس کو ہائی لائٹ کر رہا ہے عوام کو فوج کا دشمن بنانے کے لیے, اور عوام میں اور فورسز میں اگر فاصلے بڑھ گئے تو ملک کیا ہو جائے گا؟ کمزور ہو جائے گا.
اور ملک کے کمزور ہونے سے فائدہ پاکستانیوں کو نہیں ہوگا، غیروں کو فائدہ ہوگا. بھائی میرے اندر اتنی سمجھانے کی صلاحیت ہے یار، اس سے زیادہ میں بتا نہیں سکتا. لوگ آ کے باتیں کرتے ہیں ہمارے سامنے، تو آپ ان کی نیتوں کو تو دیکھو، ان کی نیت کیا ہے، کر کیا رہے ہیں یہ. اسی طرح یاد رکھو، جو بھی آج کل جمہوریت کے خلاف تقریریں کر رہا ہے نا، میں بھی اس جمہوریت کو نہیں مانتا، یہ اسلام نہیں ہے جو آج کل جمہوریت پھیل رہی ہے، لیکن جو جمہوریت کے خلاف تقریر کر رہا ہوگا میرے کان کھڑے ہو جاتے ہیں کہ یہ ملک دشمن ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کے پاس اس سسٹم کے علاوہ کوئی دوسرا سسٹم ہے نہیں. تو جب ہے نہیں تو جو غلط ہے، جب اس سے زیادہ صحیح لا نہیں سکتے، تو جو ہے اسی پہ گزارا کرو نا. دیکھو ایک آدمی ہے، اس کا بیٹا نالائق ہے. ایک صاحب ہیں اپنے بیٹے کی میرے سامنے برائی کر رہے تھے کہ میرا بیٹا ایسا، میرا بیٹا، پھر آئے دوبارہ، پھر میرا بیٹا ایسا، میرا بیٹا ایسا. میں نے ان کے بچے کو سمجھایا، میں نے کہا بھائی چھوڑ دے حرکتیں، انسان کا بچہ بن جا. نہیں سدھرا، پھر آئے یار میرا بیٹا. میں نے کہا صبر کر لو، جیسا ہے گزارا کرو. کیا خیال ہے، کیا کرو بھائی؟ گزارا کرو بھائی، کیونکہ اولاد جو ہے نا وہ بیمار انگلی کی طرح ہوتی ہے. اب انگلی میں پھنسی نکل آئے تو یہ تھوڑی کہ پوری انگلی کاٹ کے پھینک دو، جب تک کینسر نہیں ہوگا تو کاٹ کے تھوڑی پھینکی جائے گی. بھائی مرم لگاؤ، پین کلر کھاؤ، گزارا چلاؤ. انگلی کاٹ دی تو چار انگل اچھی لگیں گی ہاتھ میں. میں نے کہا بھائی آپ نے اصلاح کی کوشش کر لی، اب گزارا کرو اسی بچے کے ساتھ، کیا خیال ہے؟ اب اگر میں ان کو دوبارہ بلا کے بولوں آپ نے خود کہا تھا آپ کا بیٹا ایسا، آپ کا بیٹا ایسا، آپ کا بیٹا ایسا، تو میں بیٹے کے خلاف باپ کو ورغلاؤں گا تو گھر میں اور فساد پیدا ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ کیا خیال ہے بھائی؟ اب میں کیا، میں دیکھ رہا ہوں کہ اس سے بجائے اصلاح کے کیا ہو رہا ہے، باپ اور بیٹے کے فاصلے بڑھ رہے ہیں. تو اب میری کوشش ہوگی کہ بیٹے کی برائیوں کو چھپاؤں میں. اگر میں اس کو غلط ایکٹیویٹی میں دیکھوں بھی تو باپ سے چھپا دوں. کیا خیال ہے بھائی؟ اگر میں نے پہلے بتایا تو اس لیے کہ اصلاح ہو جائے، اور اب مجھے اندازہ ہو گیا کہ اصلاح نہیں ہو سکتی، اب اس برائی کو چھپانا اصلاح ہوگا، اب اس برائی کو ہائی لائٹ کرنا یہ اچھا کام نہیں ہوگا. تو آپ جیسی مرضی جمہوریت ہے، آپ کو پتا ہے کہ آپ یہ سسٹم کو تبدیل نہیں کر سکتے. اب آپ بار بار جمہوریت کے خلاف بول بول کے آپ اصل میں لوگوں کو ملک کے خلاف کر رہے ہو. نام جمہوریت کی برائی کا استعمال کیا جا رہا ہے اور لوگوں کو کھڑا کیا جا رہا ہے ریاست کے خلاف. اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اس سے لوگوں کے دل میں اپنے ملک سے نفرت پیدا ہونا شروع ہو جائے گی. اور کوئی دوسرا سسٹم نہیں آپ لا سکتے. نفرت پیدا ہونے سے کیا ہوگا، پہلے ہی اتنی کرپشن ہے، لوگ ملک کو اور کھانا شروع کر دیں گے. صاحب مجھے کہنے لگے کہ میں جو ہے نا حکومت کے قوانین کو نہیں مانتا. میں نے کیوں نہیں مانتا بھائی، تو کہہ رہا میں حکومت کو ہی نہیں مانتا. میں نے کہا تمہارے ماننے سے کیا خیال ہے، کچھ نہیں ہو. وہ سگنل پہ رکتے بھی نہیں تھے، لال سگنل پہ، کہہ رہے میں توڑ کے چلا جاتا ہوں، میں مانتا ہی نہیں. تو اگر چلو ایک آدمی اس طرح کا پورے ملک میں ہو برداشت ہو جائے گا، لیکن اگر یہ پروپیگنڈا کہ میں اس حکومت کو نہیں مانتا آدھی عوام ایسی ہو جائے تو ملک چل سکتا ہے؟ تباہ ہو جائے گا ملک. تو کوشش کرنی چاہیے معاشرے کی اصلاح کی، تخریب کاری کی کوشش بولو بھائی نہیں کرنی چاہیے. ملک میں بہت کچھ غلط ہو رہا ہے، لیکن ہم اس غلط کو ٹھیک نہیں کر سکتے. اب اس غلط کو ہائی لائٹ کرنا اور اپنی اچھائیوں کو چھپا دینا، جو کہ میڈیا کر رہا ہے، یہ اس کی علامت ہے کہ ہمارا میڈیا ملک سے محبت. ہاں کچھ لوگ ہیں میڈیا میں، کچھ لوگ ہیں، سارے نہیں غلط ہوتے، ہمیشہ کچھ اچھے بھی ہوتے ہیں، ملک سے محبت نہیں کرتا یہ ان کو اسلام سے محبت نہیں ہے، ان کو مسلمانوں کے مفاد سے محبت نہیں ہے. تو آخری بات کہہ کے جلدی سے بات ختم کرتا ہوں. تو پہلی بات تو یہ سمجھ میں آئی نا کہ دیکھو بھائی ایسے اسکولوں کو فوکس کریں، ایسے اسکول کو جال بچ کریں گے کہ نہیں کریں گے، بزنس بھی ہے، اس کو کاروبار بنائیں، فی سبیل اللہ نہیں کریں یہ کام. بعض لوگ کہتے ہیں میں فی سبیل اللہ، یہ بھائی فی سبیل اللہ نہیں کرو، اللہ کا واسطہ. علماء یہ کہتے ہیں کہ اس زمانے میں دینی کاموں پہ اجرت لینا یہ بہتر ہے، سمجھ رہے؟ فری پھوکٹ میں جب کوئی کام کریں گے تو کام بولو بھائی نہیں ہوگا. میرے پاس ایک صاحب آئے، وہ کوئی یتیموں کا کوئی ٹرسٹ تھا، اس کے لیے کسی نے پیسے دیے کاروبار میں، ٹرسٹ کے لیے پیسے دیے کئی لاکھ روپے کسی شخص، کسی تاجر کو دیے، اور یہ کہا کہ تم جو ہے نا کنٹینر خریدو ان پیسوں سے، اور اس کنٹینر سے جو کرایہ آئے گا تو یہ یتیم خانے میں دے دیا کرو، تاکہ میرا ایک ہمیشہ کے لیے سلسلہ
بولو بھائی شروع ہو جائے, ہمیشہ کے لیے کیا ہو جائے گا, ایک سلسلہ شروع ہو جائے گا. تو وہ تاجر میرے پاس آیا کہ میں کنٹینر خرید رہا ہوں, یتیموں کے لیے پیسے آئے ہیں, اس کا اپنا کنٹینر کا کام ہے, تو میں یہ کنٹینر خرید کے رینٹ پہ دوں گا, جتنا کرایہ آئے گا جب تک یہ کنٹینر چلتا رہے گا یہ کہاں جائے گا کرایہ. میں نے کہا ایک بات یاد رکھو, آپ دو کنٹینر خریدو. جو میں کہنا چاہ رہا ہوں اس مثال سے سمجھ میں آئے گی. میں نے کہا ایک کے بجائے کتنے خریدو, کیونکہ آپ کا کنٹینر کا کام ہے نا. وہ دو کنٹینر میں, ان میں ہر ایک کنٹینر آدھا آپ کا ہوگا آدھا یتیموں کے سینٹر کا ہوگا. ٹھیک ہے, مثال کے طور پر 40 لاکھ کا کوئی کنٹینر خریدنا ہے تو 20 لاکھ اپنے ڈالو اور 20 لاکھ یتیموں کے ڈالو اس میں. دوسرا جو 20 لاکھ وہاں سے بچیں تو اگلا کنٹینر بھی آدھا آپ کا ہوگا آدھا یتیموں کا ہوگا. تو ایک کے بجائے کتنے کنٹینر چلیں گے, دو. ارننگ جو آئے گی آدھی آپ کی ہوگی آدھی, بول لو یار اس میں یتیموں کو بولنے میں کیا جا رہا ہے, یتیموں کے لیے جائے گی. تو اس نے کہا یہ کیا بات ہوئی, بات بھائی ایک میرا چلے گا ایک کنٹینر ایک یتیموں کا چلے گا تو اچھا ہے نا, وہاں کی آدھی ارننگ میری آدھی. میں نے کہا نا نا نا, نا یہ حماقت نہیں کرنا آپ. ہوگا یہ کہ جب ایک خالص یتیموں کا ہوگا تو پھر وہ یتیموں کی طرح ہی چلے گا, کیونکہ جو فی سبیل اللہ کام ہوتا ہے وہ پھر ایسا ہی لنگڑا لولا ہی ہوتا ہے آج کل. وہ کنٹینر کراچی سے پشاور پہنچنے میں 3 سال لگا دے گا اور آپ کا جو کنٹینر ہے نا وہ فوراً پہنچ جائے گا. ٹھیک. حالانکہ وہ دیندار ہیں, نیک ہیں, نمازی ہیں, پرہیزگار ہیں, کہہ رہے ہیں یار میں خیانت نہیں کروں گا. میں نے کہا جو مشورہ آپ مجھ سے مشورہ لینے آئے ہو نا, جو میں کہہ رہا ہوں وہ کرو آپ, ورنہ جو آدمی آپ کو کنٹینر لے کے دے رہا ہے میں اس کو کال کر کے منع کر دوں گا, اس کو کنٹینر بولو بھائی نہ لے کے دو. کہہ رہا چلو ٹھیک ہے. اب شیطان نے دوسرا حملہ کیا کہ جو یتیموں کا کنٹینر ہوگا آدھا یتیموں کا آدھا میرا, اس کا میں پروفٹ نہیں لوں گا. وہ پروفٹ بھی سارا کس کے لیے وقف ہے؟ میں نے کہا یہ بھی شیطان کا حملہ ہے. جب تک اپنا ذاتی مفاد آپ کا وابستہ نہیں ہوگا بزنس سے, آپ مولویوں کی ترغیبوں پہ 4 دن ہی چل پاؤ گے. قرآن و حدیث 2-4 دفعہ حدیثیں ذہن میں آئیں گی, اس کے بعد آپ کیا پڑ جاؤ گے؟ ڈھیلے. کیونکہ دل بدلتے ٹائم نہیں لگتا. ابھی جنت میں جانے کا جذبہ ہے, کل کوئی اللہ نہ کرے فلم دیکھ لی جذبہ کیا ہو گیا. یہ تو ہمارے جو دینی جذبات ہیں یہ تو 2 منٹ میں اوپر 2 منٹ میں دھڑام سے نیچے. میں نے کہا اپنی ٹانگ اڑاؤ تاکہ جب اس کنٹینر کا ٹائر پنچر ہوگا تو آپ بھی پنچر ہو جاؤ گے, سمجھ رہے ہو؟ اور اپنا پیسہ لگا ہوا ہوگا, آپ کو ڈر ہوگا اگر یہ الٹ گیا تو آدھا میں بھی الٹوں گا اس کے ساتھ, سمجھ رہے ہو؟ آدھا میں خود بھی الٹوں گا اس کے ساتھ. اس لیے میں کہتا ہوں کہ جب آپ ایسے اسکول کھولیں گے تو اس کو باقاعدہ بزنس بنائیں, زکات فطرانے پہ مت چلائیں, بزنس بنائیں تاکہ آپ کو اس میں دلچسپی ہو, پیسہ لگاؤ آپ کا اس میں, آپ کی دل کی دھڑکنیں اسکول کے ساتھ دھڑکتی ہوں, سمجھ رہے ہیں؟ جب رزلٹ خراب آئے تو آپ پریشان ہو جاؤ گے, یار میرا تو بزنس تباہ ہو گیا. ہندوستان میں جو دین بچ گیا وہ اس لیے کہ علماء نے یہ فتویٰ دیا تھا کہ علماء کو اس وقت, کیونکہ انگریز نے علماء ختم کر دیے تھے, مدارس ختم کر دیے تھے, تو ہمارے اکابر نے فتویٰ یہ دیا کہ علماء کی روٹی دین سے جب تک وابستہ نہیں ہوگی یہ دین کا کام نہیں کریں گے. اس لیے انہوں نے کہا اماموں کو تنخواہیں دی جائیں, مؤذن کی تنخواہ ہو, مدرسے میں مدرس کی تنخواہ ہو. اب آپ یہ کہیں گے بھئی پھر ثواب تو نہیں ملے گا, ملے گا. ثواب کس پر ملتا ہے؟ نیتوں پر ملتا ہے. آپ تنخواہ لے بھی اس نیت سے رہے ہوتا کہ آپ دین کا کام پابندی سے کر سکو, کیونکہ اگر آپ اس میں تنخواہیں نہیں لوگے آپ کو کمانے کے لیے دوسرے راستے ڈھونڈنے پڑیں گے. میں اپنے دینی مدارس کے طلبہ سے کہتا ہوں دیکھو اللہ نے تمہیں نوازا ہے, تمہاری روٹی اللہ نے دین کے ساتھ وابستہ کر دی ہے, تم کچھ اور کر ہی نہیں سکتے. یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے کہ تم تو اللہ نے دین کے لیے تمہیں ایسا منتخب کیا کہ تم اللہ سے کہو گے اللہ میرے پاس تو اس کے علاوہ کوئی آپشن تھا ہی نہیں. اب فضیلت اس میں ہے. دین سے روٹی کا مطلب یہ نہیں کہ غلط غلط باتیں بتا کے یہودیوں کی طرح روٹیاں لی جائیں, یہ مطلب نہیں ہے. یعنی جو ان کی وظیفہ ہے, جو ان کی آمدن ہے, وہ کس سے منسلک کر دے اللہ تعالی؟ دین سے, جس کو پروفیشنل مولوی کہا جاتا ہے, سمجھ رہے ہیں نا؟ تو یہ پروفیشنل مولوی نہ ہوتے, میں اگر یہاں نہ بیٹھا ہوا ہوتا, میرے سارا گھر کا خرچہ
اسی امامت کی تنخواہ اور یہ مدرس تدریس پہ موقوف ہے، میں چھوڑ ہی نہیں سکتا یہ، میں اگر شارٹ ہو گیا تو بچے مجھے گھر سے باہر نکال دیں گے، اور میں جان کر ایسا کرتا ہوں، حالانکہ اللہ نے مجھے صلاحیت دی ہے میں بہت سارے دوسرے کام بھی کر سکتا ہوں، آپ یہ نہ سمجھیں کہ ہم کسی اور کام کے، میں کاروبار بھی کر سکتا ہوں، بہت اچھا کر سکتا ہوں، کیوں نہیں کرتا؟ اگر کرتا بھی ہوں تو دوسروں سے کرواتا ہوں، خود نہیں کرتا، اس لیے مجھے پتا ہے اگر مجھے کاروبار کا چسکا لگ گیا تو جمعہ اور اتوار کا بیان گیا، ٹھیک ہے، کیونکہ کاروبار میں پیسہ آتا ہے ٹھیک ٹھاک، اور جب مزہ آتا ہے نا کاروبار میں، بزنس جب آپ محنت کرتے ہیں اور ارننگ ہوتی ہے، تو پھر دل چاہتا ہے کہ یار یہ چھوڑو امامت، نماز پڑھنا فرض ہے نا تو پڑھ لیں گے کسی بھی مسجد میں، جان کر نہیں آتے ہم اس طرف، اور اسی وجہ سے میں نے دنیاوی تعلیم بھی زیادہ حاصل، تعلیم حاصل کی ہے دنیاوی بھی دینی بھی، باقاعدہ ڈگری والی جو تعلیم ہوتی ہے نا وہ زیادہ حاصل نہیں کی، کیونکہ میں نے جن علماء نے یہ تعلیم حاصل کی ان کو دیکھا کہ وہ کھسک گئے، وہ ٹریک سے، وہ دین کا کام نہیں کر رہے، اب کوئی کیا کہاں، کوئی ایک پولٹری فارم چلا رہا ہے، ایک نے بھینسوں کا باڑا کھول لیا ٹھیک ٹھاک پیسے کا، میں نے ان سے بولا بخاری پڑھنے کی کیا ضرورت تھی، بھینسوں کا باڑا ہی کھولنا تھا آپ نے، بھائی آپ نے دور حدیث کیا، پوری بخاری پڑھی، مسلم پڑھی، فقہ پڑھا، تو بھینسوں کا باڑا اگر کھولنا تھا اللہ کے بندے تو اس کے لیے شروع سے یہی کچھ کرتے رہتے، تو یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے ہندوستان اور بر صغیر کے علماء پر کہ انہوں نے اوڑھنا بچھونا کس کو بنا لیا، دین کو، تو اب اللہ ان سے کام لے رہا ہے، تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ آپ کوئی دین کا کام اگر ایجوکیشن کے حوالے سے کرنا چاہتے ہو، چونکہ ہر کام کی بات نہیں ہے کہ ہر دین کے کام کے پیسے لیں آپ، یہ تو غلط ہے، میں دنیا میں جہاں بھی بیانات کے لیے جاتا ہوں کوئی پیسے ویسے نہیں لیتا اس کے لیے، کہیں بھی نہیں لیتا، لیکن جو کام جو آپ نے اوڑھنا بچھونا جس کو بنانا ہے، اور وہ بہت حساس نوعیت کا کام ہے، وہ اگر چھوٹ گیا تو امت کا نقصان ہے، تو اس کو اپنے معاش کا ذریعہ بھی بناؤ، جیسے یہ اسکولنگ سسٹم جو میں آپ سے کہہ رہا ہوں، یہ فی سبیل اللہ نہیں کھولنے، اس کو باقاعدہ آپ کے گھر، آپ کا اسکول اچھا چلے گا تو آپ کے گھر میں آٹا آئے گا، ایسا ہونا چاہیے، سمجھ رہے ہیں، اگر اسکول خراب ہو گیا تو آپ کا آٹا گھر میں بند، پھر چلے گا وہ تمیز سے، جیسے ان کا کنٹینر اب بہت تمیز سے چل رہا ہے، کیونکہ اگر ٹائر پھٹے گا تو آدھا یہ پھٹیں گے، یہ خود آتے پھٹ جاتے ہیں ایک ٹائر کے پھٹنے سے، اور لاس ہوگا تو ان کا بھی ہوگا، تو اس لیے ایسے اسکولوں کا جال بچھایا ہے، اور آخری بات یہ کہ دیکھو بھائی، جس حد تک ہم اپنے آپ کو بے حیائی کی غرض سے بچا سکتے ہیں بچائیں، اس زمانے میں بے حیائی بہت پھیل گئی ہے، موبائل فون، واٹس ایپ، فلمیں، انٹرنیٹ پر بیہودہ چیزیں، یہ معاشرے میں اتنی پھیل گئی ہیں کہ بہت ہی کم لوگ ہیں جن کا دامن اس آلودگی سے محفوظ ہے، تو اللہ کا واسطہ اگر کوئی شخص ان برائیوں میں مبتلا ہے تو آج توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، جو میں نے آیتیں پڑھی تھیں، کل یہ دروازہ بند ہو جائے گا، آج توبہ کر کے غیرت اور حیا والی زندگی اختیار کر لو، کل توبہ کی مہلت، آج اگر کسی نے 100 بار بھی زنا کیا ہے اللہ اس کی توبہ قبول کرنے کے لیے تیار ہے، اور کل جب اس کی آنکھیں بند ہونے لگیں گی پھر قرآن کہتا ہے کہ ساری دنیا کی دولت بھی خرچ کر دو گے، ایڑیاں رگڑتے رہو گے، اللہ تمہیں مہلت، بولو بھائی، نہیں دے گا، اس لیے یہ ناجائز اور حرام دوستیاں اور ناجائز اور حرام بد نظریاں اور یہ اس طرح کے جو آج کل بےہودگیاں چل رہی ہیں معاشرے میں، تو اللہ کا واسطہ اپنے آپ کو ان چیزوں سے، بولو نا بھائی، بچاؤ، اور اگر کوئی گناہ ہو جائے تو توبہ کا دروازہ اللہ نے کھولا ہوا ہے، گڑ گڑا کے اللہ سے معافی مانگو، اے اللہ مجھ سے جو ہو چکا معاف کر دے، آئندہ کے لیے عزم کرتا ہوں کہ آئندہ نہیں کروں گا، اور اگر گناہ کی لت پڑ گئی ہے تو پھر کسی اللہ والے کو بتاؤ کہ حضرت مجھے اس گناہ کی عادت پڑ گئی ہے، میری باڈی کی ریکوائرمنٹ بن گئی ہے یہ، جیسے شراب کی عادت پڑ جاتی ہے، زنا کی عادت پڑ جاتی ہے، مجھے بتائیں کہ میں کیسے چھوڑوں گے، تو آپ اہل اللہ سے رابطہ کریں، انشاءاللہ وہ آپ کو ایسے نسخے بتائیں گے، ایسے طریقے بتائیں گے کہ آپ سے یہ بری عادتیں چھوٹ جائیں گی، اگر آپ چھوڑنا چاہتے ہو، کیونکہ بہت تیزی سے معاشرے میں یہ برائیاں پھیل رہی ہیں، اور لوگ سمجھ رہے ہیں کہ عیاشی کا ماحول ہے، عیاشی نہیں ہے، یہ گناہوں کی طرف ڈھیل ہے، اور اللہ جب اپنے بندوں سے خیر کا ارادہ کرتا ہے تو گناہ مشکل بنا دیتا ہے، اور اللہ جب اپنی مخلوق سے شر کا ارادہ کرتا ہے تو اللہ گناہ کو آسان کر دیتا ہے، اللہ تعالی ہم سب کو اس فحاشی اور عریانی سے اور اس کے شر سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، وما علینا الا البلاغ،
نماز کے فوراً بعد انشاءاللہ ایک نکاح ہوگا.